السلام علیکم بہن بھائیوں، کیسے ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج میرے پاس ایک طلاق یافتہ بہن کا رشتہ موجود ہے۔ اس بہن کا نام آمنہ ہے اور آمنہ کی عمر 30 سال ہے۔ اس کا ایک بھائی ہے جو کہ شادی شدہ ہے، اور اس کی جو 3 بہنیں ہیں وہ بھی شادی شدہ ہیں۔ اس کی ایک جگہ پہ شادی ہوئی تھی اور طلاق ہو چکی ہے۔ آمنہ کی ایجوکیشن BS انگلش ہے، یہ کوئی جاب نہیں کرتی۔ قوم ان کی راجپوت ہے اور مادری زبان ان کی پنجابی ہے۔ ان کا جو تعلق ہے تو لاہور سے ہے، یہاں ان کا اپنا ذاتی گھر ہے۔ والد صاحب اس کے بزنس مین ہیں، جبکہ اس کی جو والدہ ہیں تو وہ ہاؤس وائف ہیں۔ سیٹل فیملی ہے، خوبصورت فیملی ہے، ان کی کوئی ہائی فائی ڈیمانڈ نہیں ہے۔ ایک مناسب رشتے کی تلاش میں ہے، جو کہ مناسب رشتہ ہو اور کھاتے پیتے گھرانے سے ہو، یعنی کہ روزگار والا ہو، تعلیم یافتہ ہو۔ کیونکہ اس بچی کی جو ایجوکیشن ہے تو BS انگلش ہے، تو یہ چاہتی ہیں کہ اس کے ہم پلہ لڑکا ہو۔ 30 سے 35 اور 40 سال کے درمیان میں لڑکے کی عمر ہونی چاہیے، پاکستان کے کسی بھی شہر سے تعلق رکھتا ہو، کاسٹ کوئی بھی ہو، ایجوکیٹڈ ہو، گورنمنٹ جاب ہو یا پرائیویٹ جاب ہو یا اپنا ذاتی بزنس ہو، تو یہ رشتہ کرنے کو تیار ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ رشتہ آپ کو پسند آئے گا۔ ویڈیو اچھی لگے دوستوں کو شیئر بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔